بنام خدا مہربان و شفیق۔ حامیم۔ قسم ہے واضح کتاب کی، ہم نے اسے عربی زبان کا قرآن قرار دیا ہے تاکہ تم اسے سمجھ سکو، اور یہ ہمارے پاس الکتاب لوح محفوظ میں ہے جو بلند و باحکمت کتاب ہے۔ کیا ہم ذکر نصیحت کو تم سے محض اس لیے پھیر دیں کہ تم حد سے گزر جانے والے لوگ ہو؟ ہم نے تو اگلے لوگوں میں بارہا نبی بھیجے ہیں، اور جب بھی ان میں کوئی نبی آتا ہے وہ ہمیشہ اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ ہم نے تو ان سے زیادہ طاقتور لوگوں کو ہلاک کر دیا، اور پہلے لوگوں کی مثال گزر چکی ہے۔ اگر آپ ان سے دریافت کریں گے کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا ہے، تو وہ ضرور بے ضرور کہیں گے کہ انہیں بڑے طاقتور اور ذی علم ہستی نے خلق فرمایا ہے، جس نے تمہارے لیے زمین کو گہوارہ استراحت بنایا اور اس میں تمہارے لیے راستے بنائے تاکہ تم منزل تک پہنچ جاؤ، اور جس نے آسمان سے خاص مقدار میں پانی نازل فرمایا، پھر ہم نے اس کے ذریعے مردہ شہر کو زندہ کر دیا۔ اسی طرح تم بھی زمین سے نکالے جاؤ گے، جس نے ہر اقسام کے جوڑے پیدا کیے اور تمہارے لیے کشتیاں اور چوپائے مہیا کیے جن پر تم سوار ہوتے ہو، تاکہ تم ان کی پشت پر چڑھ کر بیٹھو، اور جب تم اس پر متمکن ہو جاؤ تو اپنے رب کی نعمتوں کو یاد کرو اور کہو پاک ہے وہ جس نے ہمارے لیے ان چیزوں کو مسخر کر دیا، ورنہ ہم انہیں قابو میں نہیں لا سکتے تھے، اور یقیناً ہم اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جائیں گے۔ اس کے باوجود انہوں نے اس کے بندوں میں سے بعض کو اس کا جز بنا ڈالا۔ بے شک انسان کھلا ناشکرا ہے۔ کیا اس نے مخلوقات میں سے اپنے لیے بیٹیاں منتخب کی اور تم کو بیٹوں سے نوازا؟ حالانکہ جب ان میں سے کسی کو اس کی بشارت دی جاتی ہے جس کی نسبت یہ خدا سے دیتے ہیں، تو اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا ہے اور وہ غم سے بھر جاتا ہے۔ کیا اللہ کے حصے میں وہ اولاد آئی ہے جسے زیورات میں پالا جاتا ہے، اور وہ بحث و تمہیز کے موقع پر اپنا مدعا پوری طرح واضح بھی نہیں کر سکتی؟ اور انہوں نے فرشتوں کو جو اللہ کے بندے ہیں عورتیں بنا دیا۔ کیا انہوں نے ان کی جسمانی ساخت کو دیکھا ہے؟ ان کی گواہی لکھی جائے گی اور ان سے باز پرس ہوگی۔ اور انہوں نے کہا کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم کبھی ان کی عبادت نہ کرتے، انہیں اس کا کچھ علم نہیں، یہ تو بس قیاس آرائیاں کیا کرتے ہیں۔ یا ہم نے اس سے پہلے کوئی کتاب انہیں دی تھی کہ وہ اس کتاب سے چمٹے ہوئے ہیں؟ بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک طریقے پر پایا ہے اور ہم انہی کے نقش قدم پر گامزن ہیں۔ اور اسی طرح ہم نے آپ سے پہلے جب بھی کسی بستی میں کسی ڈرانے والے کو بھیجا تو وہاں کے خوشحال لوگوں نے کہا کہ ہم نے اپنے آباء و اجداد کو ایک طریقے پر پایا ہے اور ہم انہی کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ ہر نبی نے ان سے پوچھا کیا تم اسی ڈگر پر چلے جاؤ گے خواہ میں تمہیں اس سے زیادہ صحیح راستہ بتا دوں جس پر تم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے؟ سارے رسولوں کو یہی جواب دیا گیا کہ جس دین کی طرف بلانے کے لیے تم بھیجے گئے ہو اسے ہم نہیں مانتے۔ آخر کار ہم نے ان سے انتقام لیا، دیکھیے کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا۔ یاد کیجئے جب ابراہیم نے اپنے منہ بولے باپ یعنی چچا اور اپنی قوم سے کہا تھا یقیناً میں اس سے برات کرتا ہوں تم جس کی عبادت کرتے ہو، سوائے اس ہستی کے جس نے مجھے پیدا کیا، اور وہی بہت جلد میری رہنمائی کرے گا۔ اور ہم نے اس پیغام کو ان کی نسل میں کلمہ باقیہ قرار دیا تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع کریں، بلکہ میں انہیں اور ان کے آباء و اجداد کو فائدے پہنچاتا رہا یہاں تک کہ ان کے پاس حق آ گیا اور واضح ہدایت کرنے والا رسول آیا۔ اور جب ان کے پاس حق آیا تو انہوں نے کہا یہ تو جادو ہے اور ہم اس کا انکار کرتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا آخر یہ قرآن دونوں بستیوں میں سے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہ اتارا گیا؟ کیا یہ لوگ آپ کے رب کی رحمت کو تقسیم کرتے ہیں؟ ایسا نہیں ہے، بلکہ ہم نے دنیاوی زندگی میں ان کے درمیان اسباب معیشت کی تقسیم کر دی ہے، اور ہم نے ہی بعض کو بعض پر درجات میں بلندی عطا کی ہے تاکہ وہ ایک دوسرے کو تابع بنا کر ان سے کام لے، اور آپ کے پروردگار کی رحمت ان کی جمع کی ہوئی پونجی سے کہیں بہتر ہے۔ اور اگر اندیشہ نہ ہوتا کہ سارے لوگ ایک ہی طریقے کے ہو جائیں گے تو ہم رحمان کے منکرین کے
گھروں کی چھتیں اور ان کی سیڑھیاں جن سے وہ بالا خانوں پر چڑھتے ہیں چاندی کی بنوا دیتے، اور ان کے گھروں کے دروازے اور ان کے تخت جن پر تکیے لگا کر بیٹھے ہیں وہ بھی ایسے ہی ہوتے، اور طرح طرح کی آرائشیں۔ یہ سب کچھ متاع حیات دنیا ہے، اور آخرت آپ کے رب کے نزدیک صرف متقین کے لیے ہے۔ اور جو شخص رحمان سے پہلو تہی کرتا ہے تو ہم اس پر ایک شیطان کو مسلط کر دیتے ہیں جو اس کا ہمنشین ہوتا ہے، اور وہ شیاطین ان لوگوں کو راہ خدا سے باز رکھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ وہ راہ راست پر ہیں، یہاں تک کہ جب وہ قیامت کے دن ہمارے پاس آئے گا تو اپنے ساتھی شیطان سے کہے گا، اے کاش میرے اور تیرے درمیان مشرق و مغرب جتنا بعد ہوتا، تو کتنا برا ساتھی ثابت ہوا۔ اس وقت ان لوگوں سے کہا جائے گا، آج ہرگز تمہیں کسی قسم کا فائدہ پہنچنے والا نہیں ہے، جبکہ تم ظلم کر چکے، تم سب کے سب عذاب میں ایک دوسرے کے شریک ہو۔ اے نبی، کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں یا اندھوں کو راستہ دکھا سکتے ہیں، اور اسے بھی جو صریح گمراہی میں پڑا ہوا ہو، خواہ ہم آپ کو دنیا سے اٹھا لیں، اس کے باوجود ہم ان سے انتقام لینے والے ہیں، یا آپ کو وہ دکھا دیں جس کا ہم نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے، بے شک ہم ان کے اوپر پوری قدرت رکھتے ہیں۔ لہٰذا آپ پر جو وحی کی گئی ہے آپ اسے مضبوطی سے تھامے رہیے، آپ یقیناً سیدھے راستے پر ہیں، اور بلا شبہ یہ کتاب آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے ایک نصیحت ہے، اور عنقریب تم سب سے اس بارے میں باز پرس ہوگی۔ اور ہم نے آپ سے پہلے جتنے پیغمبر بھیجے ہیں ان سے پوچھیے، کیا ہم نے ان کے لیے رحمان کے سوا کچھ اور معبود قرار دیے تھے جن کی عبادت کی جائے؟ اور بلا شبہ ہم نے ہی موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کی قوم کے سربراہ افراد کے پاس بھیجا تھا۔ موسیٰ نے کہا کہ میں عالمین کے پروردگار کا پیغامبر ہوں۔ پس جب وہ ہماری نشانیاں لے کر آئے تو وہ لوگ ان معجزات کی ہنسی اڑانے لگے، اور ہم انہیں ایک نشانی سے بڑھ کر دوسری نشانیاں دکھاتے چلے گئے، اور آخر کار ہم نے انہیں عذاب میں پکڑ لیا تاکہ وہ اپنی روش سے باز آ جائیں۔ اور انہوں نے کہا، اے جادوگر موسیٰ، تم اپنے رب سے ہمارے لیے دعا طلب کرو اس عہد کے مطابق جو اس نے تم سے کر رکھا ہے، بے شک ہم ضرور ہدایت پالیں گے۔ پس جب ہم نے ان سے عذاب کو دور کر دیا تو وہ اپنے وعدے سے پھر گئے، اور فرعون نے اپنی قوم میں پکار کر یہ کہا، اے میری قوم کے لوگوں، کیا مصر کی سلطنت اور یہ نہریں جو میرے نیچے بہہ رہی ہیں میری نہیں ہیں؟ کیا تم دیکھتے نہیں؟ سوچ کر بتاؤ، کیا میں اس شخص سے بہتر نہیں ہوں جو بے وقت ہے اور واضح طور سے بول بھی نہیں سکتا؟ اگر وہ بہتر ہے تو اس کے لیے سونے کے کنگن کیوں نہیں اتارے گئے، یا فرشتے اس کے ہم رکاب ہو کر کیوں نہ آئے؟ آخر کار اس نے اپنی قوم کو سبک گردانا اور انہوں نے اس کی اطاعت کر لی۔ یہ تو فاسق قوم کے افراد تھے ہی۔ آخر کار جب انہوں نے ہمارے غضب کو للکارا تو ہم نے ان سے انتقام لے لیا اور ان سب کو غرق کر ڈالا۔ پھر ہم نے انہیں قصہ پارینہ اور بعد میں آنے والوں کے لیے نشان عبرت بنا دیا۔ اے نبی، جب آپ کی قوم کے سامنے فرزند مریم کی مثال پیش کی گئی تو آپ کی قوم کے لوگوں نے اس پر غل مچا دیا اور کہنے لگے کہ ہمارے معبود اچھے ہیں، یا یہ مثال وہ آپ سے کج بحثی کے لیے لائے ہیں، بلکہ وہ تو ایک جھگڑالو قوم ہے ہی۔ وہ تو محض ہمارا بندہ تھا جسے ہم نے اپنی نعمتوں سے نوازا تھا اور اسے بنی اسرائیل کے لیے ایک مثال بنایا تھا۔ اور اگر ہم چاہتے تو تمہاری جگہ فرشتے پیدا کر دیتے جو زمین میں تمہارے جانشین بنتے، اور وہ عیسیٰ در حقیقت قیامت کی ایک علامت ہے۔ تم اس بارے میں ہرگز شک نہ کرنا اور میرا اتباع کرتے رہو، یہی سیدھا راستہ ہے، کہیں شیطان تمہیں اس سے روک نہ دے، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اور جب عیسیٰ معجزات لے کر آئے تو انہوں نے کہا کہ میں حکمت لے کر تمہارے پاس آیا ہوں، اور اس لیے آیا ہوں کہ تم جن بعض باتوں میں اختلاف کر رہے ہو ان کی حقیقت کو واضح کر دوں، لہٰذا اللہ سے ڈرتے رہو اور میری اطاعت کرو۔ بے شک اللہ میرا اور تمہارا پروردگار ہے، اسی کی عبادت کرو، یہ سیدھا راستہ ہے۔ ان تعلیمات کے بعد بھی گروہوں نے آپس میں اختلاف کیا، پس تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا ایک دردناک دن کے عذاب سے۔
کیا یہ لوگ اب اس چیز کے منتظر ہیں کہ اچانک ان پر قیامت آ جائے اور انہیں پتہ بھی نہ چلے؟ اس روز دوست احباب ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے سوائے متقین کے۔ اے میرے بندو، آج تمہارے لیے کسی قسم کا خوف نہیں اور نہ ہی تمہیں غمگین ہونا ہے۔ جو لوگ ہماری آیتوں پر ایمان لائے اور وہ ہمارے فرما بردار بھی تھے، تم اپنی بیویوں کے ساتھ عزت و احترام سے جنت میں داخل ہو جاؤ۔ ان کے لیے سونے کی بڑی بڑی تھالیوں اور پیالوں کو گردش میں لایا جائے گا، اور جنت میں وہ کچھ مہیا ہوگا جو تمہارا جی چاہے گا اور جو تمہاری آنکھوں کو بھائے گا، اور تم اس میں ہمیشہ کے لیے رہو گے۔ اور یہی وہ جنت ہے تم اپنے عمل کے ذریعے جس کے وارث ہوئے ہو۔ اس میں تمہارے لیے بے کثرت پھل موجود ہیں جنہیں تم کھاتے ہو۔ بے شک مجرمین عذاب جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، کبھی ان کے عذاب میں کمی نہ ہوگی، اور وہ اس میں مایوسی کے عالم میں دم بخود ہوں گے۔ ہم نے ان پر کسی قسم کا ظلم نہیں کیا تھا، البتہ وہ خود ہی ظالم تھے۔ وہ پکاریں گے، اے مالک، داروغہ جہنم، کوئی ایسی ترکیب کرو کہ تمہارا رب ہمارا فیصلہ کر دے۔ مالک نے کہا، تم یوں ہی ٹھہرے رہو گے، ہم تمہارے پاس حق لے کر آئے تھے، لیکن تمہاری اکثریت حق سے ناپسندیدگی ظاہر کرتی رہی۔ کیا انہوں نے کسی بات کا مصمم ارادہ کر لیا ہے؟ تو ہم بھی عزم بالجزم کر رہے ہیں۔ کیا انہوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم ان کے راز کی باتوں اور سرگوشیوں کو سنتے نہیں؟ ہم سب کچھ سن رہے ہیں، اور ہمارے فرشتے ان کے پاس ہی لکھ رہے ہیں۔ اے نبی، فرما دیجئے کہ اگر رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا تو میں سب سے پہلا عبادت گزار ہوں۔ آسمانوں اور زمین کا رب اور عرش کا پروردگار ان تمام باتوں سے پاک اور منزہ ہے جو یہ لوگ بیان کر رہے ہیں۔ آپ انہیں بیہودہ باتوں میں مگن اور کھیل کود میں پڑا رہنے دیجئے، یہاں تک کہ یہ وہ دن دیکھ لیں جس کا انہیں خوف دلایا گیا تھا۔ اور یہ وہی ہستی ہے آسمان میں جس کی عبادت کی جاتی ہے، اور جو زمین میں بھی معبود ہے، اور وہ باحکمت اور ہر شے سے باخبر ہے، اور بابرکت ہے وہ جس کے قبضے میں زمین اور آسمان اور ہر اس چیز کی بادشاہی ہے جو ان کے درمیان پائی جاتی ہے۔ اور وہی قیامت کی گھڑی کو جانتا ہے، اور تمہیں اسی کی طرف پلٹایا جائے گا۔ اسے چھوڑ کر یہ لوگ جنہیں پکارتے ہیں وہ شفاعت کا کوئی اختیار نہیں رکھتے، مگر وہ جو سچائی کے ساتھ گواہی دے اور وہ اسے جانتے ہوں۔ اور اگر آپ ان سے سوال کریں گے کہ انہیں کس نے خلق فرمایا ہے، تو وہ ضرور کہیں گے اللہ نے۔ تو پھر یہ کہاں سے بہکائے جا رہے ہیں؟ اور اکثر آپ فرماتے رہے ہیں، اے میرے پروردگار، یہ ایک ایسی قوم ہے جو ایمان نہیں لاتی۔ اے نبی، آپ ان سے چشم پوشی کیجیے اور فرمائیے، سلام، ان قریب وہ جان لیں گے